अस्सलाम वालेकुम माय विज़डम फैमिली और मैं हूं सलमान फैज़। अल्हम्दुलिल्लाह जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आपको कुरान पाक के मुख्तलिफ़ किस्म के कोर्सेज़ जो हैं वो मिल रहे हैं, जिसमें आसान कुरान कोर्स लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा और आसान ग्रामर कोर्स हमारी लाइव ज़ूम क्लासेस जो हैं वो पेश ऑलरेडी की जा रही हैं। मुख्तलिफ़ किस्म की हमने प्लेलिस्ट बना दी हैं, जिसमें हम कुरान पाक के अल्फाज़ की पहचान और अल्फाज़ के मायने जो हैं वो हम याद कर रहे हैं। तो आज हम एक आपके पास जो और प्लेलिस्ट हमने मुतारिफ़ करवाई है, वो तजवीदुल कुरान की है। इस तजवीदुल कुरान के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह जैसे मैं आपको इसकी तारुफ़ी वीडियो में बयान कर चुका हूँ कि इसकी अफ़ादियत जो है वो बहुत ज़्यादा है और हम लोग जो हैं वो अगर इस कुरान पाक को खूबसूरती के साथ पढ़ेंगे तो ये एक बहुत बड़ा सवाब जो है वो हम हासिल कर सकते हैं और हम अल्लाह ताला से एक बेहतरीन ताल्लुक जो है वो बना सकते हैं। तो हम चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। आप में से जो लोग हमारे साथ नए शामिल हुए हैं, उनसे मैं गुज़ारिश करूँगा कि वो हमारी इस प्लेलिस्ट को तजवीद की शुरू से देखना शुरू करें, ताकि आपको तमाम के तमाम जो तजवीद के लेसन्स हैं, आपको उनके बारे में पता चल सके और आपको सीखने का भरपूर मौका मिल सके। हम क्लास का बाकायदा आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आप तमाम लोगों को अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह जैसा कि आपको मालूम है कि हमारा तजवीद का जो कोर्स है वो जारी है। हम आज की क्लास का आगाज़ जो है दुआ से करते हैं। अल्लाहुम्मा फ़्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दरमियान इस वक़्त मौलाना साहब जो हैं वो मौजूद हैं, तो मैं वक़्त ज़ाया किए बगैर मौलाना साहब को चाहूँगा कि वो जो है वो क्लास का आगाज़ करें। तफ़हीम और तरकीब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम इंशाअल्लाह तफ़हीम और तरकीब ये लेसन पढ़ेंगे। तफ़हीम और तरकीब जो है ये एक इम्पॉर्टेंट लेसन इस लिहाज से है कि तजवीद में ये हुस्न पैदा करता है। लहन जली इसमें अमूमन होने के चांसेस नहीं हैं, अलबत्ता ये है कि क़िरात के अंदर हुस्न पैदा करने के लिए तफ़हीम और तरकीब इसका ख़्याल रखना ज़रूरी है। अच्छा, हाँ, आपने लेसन नंबर 1 में पढ़ा था कि चंद हरूफ ऐसे हैं जो हमेशा पुर पढ़े जाएंगे, वो हरूफ मुस्तालिया थे। चंद हरूफ ऐसे थे जो हमेशा पुर पढ़े जाएंगे, वो हरूफ मुस्तालिया थे कि वो हमेशा पुर पढ़े जाएंगे। और चंद हरूफ ऐसे हैं जो कंडीशनल पुर और बारीक पढ़े जाएंगे। तो आज इंशाल्लाह वो हम जो कंडीशनल पुर और बारीक पढ़े जाते हैं उन हरूफ के हवाले से हम इंशाल्लाह हम करीब सीखेंगे। उनमें 3 लेटर्स ऐसे हैं, अलिफ, लाम और रा। इनको बाद सूरतों में पुर पढ़ना होता है और बाद सूरतों में बारीक पढ़ना है। अलिफ को पुर पढ़ने की जो सूरत है, अलिफ से पहले अगर ज़बर आएगी तो अलिफ जो है वो पुर पढ़ा जाएगा। और लाम को पुर पढ़ने की सूरतें ये हैं कि लाम जब इसमें जलालत अल्लाह, इस लफ्ज़ में लाम आएगा, यानी इसमें जलालत अल्लाह में जब वो लाम आएगा और उसमें सूरत भी ये होगी कि उससे पहले ज़बर या पेश आएगी तो लाम पुर पढ़ा जाएगा, अदरवाइज लाम बारीक पढ़ेंगे। इसके बाद तीसरी चीज़ है रा को पुर पढ़ने और बारीक पढ़ने की सूरतें। नेक्स्ट स्लाइड पे देखिएगा, रा को पुर पढ़ने और बारीक पढ़ने की सूरतें क्या हैं। ये काफ़ी डिटेल है, रा को पुर पढ़ने और बारीक पढ़ने की सूरतें, तो याद भी करनी होंगी और कुछ प्रैक्टिस से भी आएंगी। तो रा पर जब ज़बर होगी, कुछ तो माशाल्लाह याद होंगी ऑलरेडी आपको। रा पर ज़बर होगी तो रा पुर पढ़ा जाएगा, रा पर जब पेश होगी तो रा पुर पढ़ा जाएगा। इसी तरह रा साकिन से पहले ज़बर होगी तो रा पुर पढ़ा जाएगा। तो ये सूरतें काफ़ी सारी हैं। आप देखें कि यहाँ पर ए बी सी डी ई एफ जी तक रा को पढ़ने की सूरतें जो है वो पुर पढ़ने की सूरतें बयान की गई हैं। और रा को बारीक पढ़ने की सूरतें ये हैं कि ए बी सी, ये 3 सूरतें बयान की गई हैं। तो ये तकरीबन यूँ समझे कि प्रैक्टिस में आएंगे तो इंशाल्लाह ये बहुत आसानी से याद हो जाएंगे। अब लेसन खोलिए, इंशाल्लाह मैं वहाँ से इसकी डिटेल बयान करता हूँ। इसको भी नेक्स्ट। एक्सप्लेन जी ये हरकत अरदिया। जी, ये इंशाल्लाह मैं चलिए अभी आप कह रहे हैं मैं पढ़ा लेता हूँ। हरूफ कुछ हरूफ ऐसे हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, चंद हरूफ ऐसे हैं जिन पर आर्जी हरकत लगाई जाती है, टेम्परेरी हरकत लगती है। अच्छा, ये जो टेम्परेरी हरकत आती है किसी लफ्ज़ पर, ये अरबी ग्रामर के लिहाज से ज़रा उसके कवायद बनते हैं कि कहाँ ज़ेर आएगी, कहाँ ज़बर आएगी और कहाँ पेश आएगी। अलबत्ता ये है कि आप इतना जहन में रख लें कि वो हरकत जो है वो टेम्परेरी होती है। जैसे इरजई की हरकत क्या है, अलिफ के नीचे जो ज़ेर है ये टेम्परेरी हरकत है। तो इनको आर्जी हरकत कहते हैं, आर्जी हरकत, टेम्परेरी हरकत। ये कई हरूफ में इस्तेमाल होती हैं। तो ये क्योंकि रा से रिलेटेड इसमें कवायद
بنتے ہیں، لہٰذا یہ ہم نیکسٹ اس کی پریکٹس میں بھی اس کو دیکھ لیں گے، لیسن میں بھی، اور ساتھ ساتھ جو ہے اس کا مزید بھی جو قواعد ہیں وہ بھی انشاءاللہ بیان کر دیں گے کہ یہاں زبر آنی ہے یا پیش آنی ہے، کیا آنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے یہاں پر ہم نے 3 لیسن اسی طرح ذہن میں رکھیے گا، ہم کیا پڑھ رہے ہیں؟ تفہیم اور ترکیب، یعنی باریک اور پر پڑھنے کی صورتیں۔ باریک اور پر کن لیٹرز کو پڑھا جاتا ہے کنڈیشنل؟ الف، لام اور را، 3 لیٹرز ہیں جن کو باریک اور پر پڑھا جاتا ہے۔ اب سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ الف کی ایگزامپل کیا ہے جہاں الف پر پڑھا جائے گا۔ تو دیکھیے قالا، یہاں پر الف پر پڑھا جائے گا کیونکہ الف سے پہلے زبر آ گئی تو الف پر پڑھا جائے گا۔ اسی طرح صراطا کا الف بھی پر ہے، سراجا کا الف بھی پر ہے۔ اسی طرح الف سے پہلے جو ہے وہ حرف پر ہوگا تو الف پر پڑھا جاتا ہے۔ اب قالا میں الف سے پہلے حروف مستعلیہ پر ہے، لہذا الف پر پڑھا جائے گا۔ صراطا میں را پر ہے تو الف پر پڑھا جائے گا۔ سراجا میں را پر ہے تو الف پر پڑھا جائے گا۔ اچھا، کانا میں جو کاف ہے یہ باریک ہے تو الف باریک پڑھا جائے گا۔ مالن میں الف سے پہلے میم کو پر پڑھنے کی کوئی صورت بیان نہیں ہوئی اس سے پہلے، نہ ہی کوئی ایسی صورت ہے، اس لیے الف یہاں پر بھی باریک پڑھا جائے گا۔ مفازن میں بھی الف سے پہلے فا ہے اور فا کو پر نہیں پڑھا جاتا کیونکہ حروف مستعلیہ سے نہیں ہے، اور نہ ہی ان صورتوں میں ہے جن صورتوں میں حروف کو پر پڑھا جاتا ہے۔ اسی طرح طالبو میں دیکھیے تھا حروف مستعلیہ سے ہے، اس لیے یہاں پر اس کے بعد الف آ رہا ہے تو الف پر پڑھا جائے گا۔ یوں ہی تابو کا جو الف ہے یہ بھی باریک پڑھا جائے گا کیونکہ اس سے پہلے حرف پر نہیں ہے، تو جب بھی الف سے پہلے پر حرف آئے گا تو الف پر پڑھا جائے گا۔ مولانا صاحب اس میں ایک چیز یہ بھی اگر آگے بتا دیں، پر جو ہمارے ماشاءاللہ حروف مستعلیہ ہیں اس سے تو اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، صرف را اور لام جو ہے یہی اصول رہے گا۔ حروف مستعلیہ پر پڑھے جاتے ہیں صرف، اور اس کے بعد یہ 3 لیٹرز ایسے ہیں جو پر پڑھے جاتے ہیں۔ ایک مستعلیہ لیٹرز پر پڑھے جائیں گے اور اس کے بعد یہ 3 لیٹرز پر پڑھے جاتے ہیں یا باریک پڑھے جاتے ہیں، یہ دونوں پر اور باریک دونوں طرح پڑھے جاتے ہیں، اور جو حروف مستعلیہ ہیں وہ ہمیشہ پر پڑھے جاتے ہیں۔ حروف مستعلیہ کو تو ہم نے مستقل یاد کر لیا نا کہ وہ ہمیشہ پر پڑھے جائیں گے، اور اب ہم پڑھ رہے ہیں وہ لیٹرز جو باریک اور پر پڑھے جاتے ہیں۔ اب وہ کنڈیشنیں، وہ کیا کنڈیشنز ہیں جس میں لیٹرز باریک اور پر پڑھے جاتے ہیں، اور لیٹرز کتنے ہیں؟ ٹوٹل 3 ہی ہیں۔ میری آواز آ رہی ہے؟ جی سر آئیے۔ جی اچھا، الف سے پہلے جب کوئی پر حرف آئے گا تو الف پر پڑھا جائے گا۔ الف سے پہلے جب بھی کوئی پر حرف آئے گا الف پر پڑھا جائے گا، ایک رول یہ ہے۔ دوسرا رول کہ اس میں جلالت اللہ کے نام سے پہلے اگر زبر اور پیش آئے گی، اس میں جلالت اللہ کے نام سے اگر پہلے زبر اور پیش آئے گی تو وہ لام پر پڑھا جائے گا، اس کے علاوہ کوئی لام بھی پر نہیں پڑھا جائے گا۔ یہ شاید میں سمجھا پایا، اس میں جلالت اللہ کا نام۔ اچھا، یہ اس میں جلالت میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مطلب نام جو ہے اللہ کا، یہ مطلب میں یہ چیز بیان کر رہا ہوں کہ اس میں جلالت یعنی بزرگی والا جو اللہ کا نام ہے اللہ، اس کا جو لام ہے اس سے پہلے زبر اور پیش آئے گی تو وہ لام پر پڑھا جائے گا۔ میں سمجھا پایا؟ جی سر، اگر زیر آ جائے گا تو پھر ہم پر نہیں پڑھیں گے؟ پھر اس میں جلالت اللہ کا نام بھی باریک پڑھا جائے گا۔ ٹھیک ہے، جنہیں سمجھ میں آ گیا کہ ہینڈ ریز کر لیں گے تو مجھے اندازہ ہو جائے گا کہ میں یہ بات سمجھا پایا ہوں۔ جی سر سمجھ آ گیا۔ جی اچھا، اب دیکھیے اس میں جلالت اللہ کے لام سے پہلے زیر آئے گی تو وہ لام باریک پڑھا جائے گا۔ اس کی ایگزامپل دیکھتے ہیں۔ ہم نے الف کی ایگزامپل دیکھ لی کہ الف سے پہلے جب بھی حروف مستعلیہ یا پر حرف آتا ہے تو الف پر پڑھا جاتا ہے۔ اب ہم لام کی دیکھتے ہیں۔ اللہ، اللہ، اللہ سے پہلے کیا آیا؟ الف آ گیا۔ واللہ، سوری، اللہ سے پہلے کیا آ گیا؟ یعنی اس میں جلالت اللہ کے لام سے پہلے زبر آ گئی۔ واللہ، اس میں جلالت اللہ کے لام سے پہلے زبر آ گئی۔ فاللہ، اس میں جلالت اللہ کے لام سے پہلے زبر آ گئی۔ ان اللہ، اس میں جلالت اللہ کے لام سے پہلے زبر آئی، لام پر پڑھا جائے گا۔ واللہ، اس میں جلالت اللہ کے لام سے پہلے واو پر زبر آئی، لہذا لام پر پڑھا جائے گا۔ اب یہ تھی پر پڑھنے کی صورتیں۔ اب میں دوسری صورتیں بیان کرتا ہوں، ایک اور صورت پیش کی بھی لے لیتے ہیں کہ رسول اللہ۔ اب لوگ عموماً کیا پڑھتے ہیں؟ رسول اللہ، تو یہ رسول اللہ یا للہ یوں کر کے پڑھنا یہ غلط ہے، یعنی رسول اللہ، رسول اللہ، ٹھیک ہے۔ اچھا، رضی اللہ، یہ تھی پر پڑھنے کی صورتیں۔ اب باریک پڑھنے کی صورت بیان کرتا ہے۔ للہ، اب للہ نہیں کریں گے،
ठीक है। अब वैसे भी अजीब सा लग रहा है ना, तो लिल्लाही बारीक करेंगे, बिल्लाही, बिस्मिल्लाही। अब ऐसा नहीं होगा बिस्मिल्लाही, ये गलत है, बल्कि बिस्मिल्लाही। इसी तरह कुलिल्लाहुम्मा मा वल्लाहुम। अच्छा अब देखिए, यहाँ तक तो था इसमें जलालत अल्लाह के नाम के बारीक और पुर पढ़ने की सूरतें हैं, ये एग्जांपल्स यहाँ पर बयान हुई। अब बारीक पढ़ने की सूरतें जो बाकी नाम है उनकी एग्जांपल्स दी गई हैं कि मा वल्लाहुम में, अब देखिए ये लाम जो है इससे पहले जबर तो आ रही है, लेकिन ये इसमें जलालत अल्लाह का लाम नहीं है, लिहाजा इसको पुर नहीं पढ़ेंगे। यानी लाम तो आ रहा है, लाम से पहले जबर भी है, लेकिन ये पुर नहीं है। इसी तरह इल्लल्लज़ीना का लाम पुर नहीं है, क्योंकि ये इसमें जलालत अल्लाह का लाम नहीं है, नॉर्मल लफ्ज का वो है, लाम है। इसी तरह इन्नल्लज़ीना है, अला है, फलातन है, रजुलुन है, अलम तरा है, रुज़िक़ू है। अच्छा यहाँ से आगे फिर वो रा की सूरतें भी बन रही हैं। अब हम देखिए रा की पुर और बारीक पढ़ने की सूरतें बयान करते हैं। इसकी एग्जांपल देखिए, रजुलुन, रजुलुन, रा पर जबर आ गई, रा पुर पढ़ा जाएगा। अलम तरा, रा पुर पढ़ा जाएगा। रुज़िक़ू, रा पुर पढ़ा जाएगा क्योंकि पेश आ गई। अक्सरू पुर पढ़ा जाएगा, रा क्योंकि रा के ऊपर पेश आ गई। अज रन, रा पर दो जबर आ गई तो रा पुर पढ़ा जाएगा। अज रुन, रा पर तनवीन बसूरत जो है वो पेश आई है, तो ऐसी सूरत में भी रा को पुर पढ़ेंगे। अच्छा रा पर जब खड़ी हरकत हो तो रा फिर भी पुर पढ़ा जाता है, उसकी एग्जांपल क्या है, इब्राहीम, ये रा को पुर पढ़ने की सूरत हो गई। इसी तरह अब देखिए एक नेक्स्ट रूल, यहाँ तक तो आप याद कर लें, रा पर जब जबर होगी, रा पर जब पेश होगी, रा पर जब तनवीन आएगी, रा पर जब खड़ी हरकत आएगी, तो रा पुर पढ़ा जाएगा। दो जबर, दो पेश, और जबर, पेश, और इसके साथ आखिरी सूरत क्या बयान हुई, खड़ी जबर, खड़ी जबर। खड़ी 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 हरकत। जबर जब भी आएगी तो रा इब्राहिमा, या इसकी आखिरी सूरत बयान हुई। यहाँ तक खड़ी जबर, दो पेश, एक जबर, एक पेश, ये जब भी सूरतें आएंगी तो रा पुर पढ़ा जाएगा। अब बारीक पढ़ने की सूरतें देखिए, नहीं सॉरी, अभी पुर पढ़ने की मजीद भी सूरतें मौजूद हैं, तो वो कंप्लीट कर लेते हैं। रा को पुर पढ़ने की सूरत यह है कि रा साकिन हो और उससे पहले जबर हो, रा साकिन हो और उससे पहले जबर हो, तो रा पुर पढ़ा जाएगा। तो अब दोबारा रिपीट करते हैं, जब रा पे जबर हो रापुर है, रा पे पेश हो, फिर रापुर है, रा पे खड़ी हरकत हो रापुर है, रा पर दो जबर की तनवीन हो रापुर है, रा पर दो पेश की तनवीन हो रापुर है, और फिर रा साकिन से पहले जबर हो तो रापुर है। जी अब नेक्स्ट चलते हैं, इसकी दूसरी एग्जांपल, रा साकिन से पहले इधर तो रा से पहले जेर आ रहा है। कहाँ पे, उस लफ्ज पे भी पहुंचे नहीं है अभी, वो जेर वाली सिचुएशन में रॉ पुर नहीं पढ़ेंगे। अभी हम अर्शुन तक पहुंचे थे ना, और अर्शुन के सिमिलर एग्जांपल इन्होंने दी है, अम सबरुना, ये उसके रा साकिन से पहले जबर आ रही है। अच्छा अब इससे अगली सूरत बयान कर रहे हैं, रा साकिन से पहले पेश आए तो तब भी रा पुर पढ़ा जाता है, तो उसकी एग्जांपल क्या दी है, तुरजिऊना। ठीक, यहां तक तकरीबन बहुत आसान है, सबको याद हो गया। अब थोड़ा सा डिफिकल्ट अब आ रहा है, रा साकिन से पहले अगर आरजी जेर हो, वो जो आरजी जेर वाला कायदा पढ़ रहे थे हम, अगर रा साकिन से पहले आरजी जेर हो तो रा पुर पढ़ा जाएगा, जैसे इरजी, इरजिऊ, इरजिई, इरकाऊ, ये सारी आरजी जेर हैं इसमें। हमें पता कैसे चलेगा मौलाना साहब कि ये आरजी जेर है? ये ग्रामर के उसूल है, क्योंकि अब देखिए लफ्ज जो है ये ओजान के लिहाज से ना तीन का ही मजमू है। यानी एग्जांपल के तौर पर आप ये देखिए कि रजी लफ्ज था, रा जीम आई, या अगर इसके जो हरूफ असली है ना वो यही है। अब जो एलिफ है ये इसमें यानी इसको अमर बनाने के लिए इस्तेमाल किया गया ना, अब इसके ज़ाहिर है वो जेर आर्जी लगेगी। ये ओजान होते हैं हरूफ के ना, ये वो बयान है, ग्रामर की बात है। आपको तो उमन मेरे ख्याल में ऐसी सूरतों में जब अमर बन रहा होगा तो आप देखेंगे कि वहां पर अलिफ लगाया गया है, और अलिफ लगाकर उसके नीचे जेर लगाई गई है या पेश लगाई गई है, तो वो फिर उसके यानी वो अगली तीसरे हर्फ की जो हरकत होती है ना उसके मुताबिक उसूल लगता है कि अब इस पे जेर लगानी है, जबर लगानी है या पेश लगानी है। जी सर।
یہ اوزان ہوتے ہیں، یہ گرامر کی گفتگو ہے، شاید وہ پوری بیان کروں گا تو پھر وہ ایک الگ سے چیپٹر شروع ہو جائے گا کہ گرامر میں یہ رول کیسے بنتے ہیں۔ جیسے فعلا ہے تو فعلا کا بر وزن کیا لفظ ہوگا؟ جعلا، یہ اس کے بر وزن ہے۔ اس سیغوں کا اعتبار ہوتا ہے، یہ پوری ڈیٹیل تفصیل ہے ساری نا، لیکن یہاں پر امر بنانے کے لیے آپ کو پتا ہے کہ الف آتا ہے۔ جیسے میں آپ کو شاید سلیمان بھائی میں نے سنایا بھی تھا، ایک دفعہ میں ایک جگہ بیان کر رہا تھا تو قرآن پاک میں ایک آیت ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنین کو حکم دیا کہ اے ایمان والو، نبی سے جب بھی گفتگو کرو تو رائنا نہ کہو، لا تقولوا رائنا۔ اب یہاں پر میں نے وقف کیا اور گفتگو کرتے میں نے کہا کہ قولوا انظرنا۔ اب وہ ایک صاحب کھڑے ہو گئے، انہوں نے قرآن حفظ کیا ہوا تھا، انہوں نے اعتراض کر دیا کہ بھئی آپ نے انظرنا کیوں پڑھا، حالانکہ لنظرنا ہے، تو قرآن تو لنظرنا ہے۔ اچھا، وہ قرآن پاک اٹھا کے کھڑے ہو گئے، انہوں نے کہا جی میں دکھا سکتا ہوں کہ یہاں الف کے اوپر پیش ہے ہی نہیں جو انہوں نے پڑھی ہے، ان کا بیان ہی غلط ہے۔ اچھا، وہ وقتی طور پر میں نے ان کو بٹھایا کہ آپ تھوڑا بیٹھ جائیں، میں بیان پورا کر لوں، پھر آپ کو میں انشاءاللہ جواب دیتا ہوں، لیکن وہ حضرت بازید ہو گئے، نہیں نہیں سر آپ نے قرآن غلط پڑھا، آپ کو اس چیز سے رجوع کرنا چاہیے۔ اچھا، اب دیکھیے یہاں پر اصول جو بنتا ہے وہ قول انظرنا، پڑھنے کا تو طریقہ کار یہی ہے، لیکن جب آپ وقف کریں گے تو یہ جو الف یہاں پر موجود ہے اس کو تو حرکت دینی پڑے گی نا، اور امر بنانا پڑے گا، یعنی تم یہ کہو انظرنا، ہمارے حال پر نگاہ کیجئے، یعنی مومنین کو خطاب کیا گیا۔ تو انظرنا یہاں پر وہ الف کے اوپر جو تیسرا لفظ ہے اس کو دیکھتے ہوئے پیش آ رہی ہے، تو یوں یہ عارضی حرکات آتی ہیں۔ واقعہ میں نے اس لیے آپ کو سنایا کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہ بات جو ہے وہ دماغ میں واقعے کے اعتبار سے بیٹھ جاتی ہے کہ عارضی حرکات جو ہیں اس پر اعراب تیسرے حرف کو دیکھ کر لگائے جاتے ہیں۔ ویسے جی مولانا صاحب کیونکہ ہماری ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے تو میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ ہمارے چینل پہ گرامر کی پلے لسٹ موجود ہے، اس میں یہ سارے اصول جو ہیں یہ بتائے ہوئے ہیں، جی اس پلے لسٹ سے بھی لوگ فائدہ وہ اٹھا سکتے ہیں۔ جی یہ گرامر کے اصول ہیں، خیر یہاں کا یہ موضوع نہیں ہے، ویسے آپ نے صحیح پسند کر دیا، میں نے مطلب آپ کو اشارتاً بتائی، میں نے مسئلہ صحیح پورا آپ نے ظاہر ہے وہ کہا۔ بات سمجھانا یہاں مقصود نہیں ہے، بس یہ بتایا کہ یہ ایک الگ نالج ہے، فن ہے نا۔ اب بلاغت کس بات پہ بحث کرتی ہے؟ صرف سیغے پہ بات کرتی ہے، نحو جو ہے وہ اعراب پر گفتگو کرنے کا موقع فراہم کرتی ہے، تو یہ سارے فنون ہیں، اور تجوید میں جو ہے وہ یہ حروف کے مخارج کا بیان اور حرکات کے حوالے سے توجہ دلائی جاتی ہے۔ جی اب یہاں تک ہم صورتیں رپیٹ کر چکے تھے، سلمان بھائی آپ رپیٹ کریں دفعہ ساری صورتیں۔ ٹھیک ہے، اس میں آپ نے یہ بتایا کیا؟ تھا کہ ہم نے جب بھی یہ الف سے پہلے زبر آ جائے گا، نہیں نہیں، صرف را کی کرنی ہے، اچھا را کی صرف جو را میں کی، نے ابھی بتائی۔ ٹھیک ہے۔ جی را کے آپ نے بتایا سر کہ اگر را سے پہلے زبر آ جائے، تنوین آ جائے، پیش آ جائے، اور را ساکن سے پہلے اگر زبر آ جائے اور پیش آ جائے تو ہم را کو پر پڑھیں گے۔ کچھ رہ گیا ہے، کھڑی حرکت۔ تنوین میں دو زبر بھی اور دو پیش وہ بھی شامل ہیں۔ ہاں دو زبر تنوین میں یہی شامل ہے، زیریں شامل نہیں۔ جی، اور کھڑی الف کا بھی آپ نے بتایا تھا کہ اگر کھڑی الف آ جائے گی تو بھی را کو پر پڑھیں گے، کھڑی حرکت آ جائے گی تو۔ کھڑی حرکت، سوری۔ جی اچھا، اس کے بعد را ساکن سے پہلے زبر ہوگی، را ساکن سے پہلے پیش ہوگی، تب بھی را پر پڑھیں گے۔ جی یہ بتا دی تھی۔ اس کے بعد را ساکن سے پہلے عارضی حرکت ہوگی تو تب بھی را پر پڑھیں گے۔ ٹھیک، عارضی حرکت ہوگی تو بھی پر پڑھیں گے۔ جی اچھا، اب دیکھیے ایک اور نئی صورت را کو پر پڑھنے کی، رب ارحمہما، یہ کلمہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے، شاید سب دیکھ پائیں گے، یہاں پہ رب پہلی جو را ہے یہ پر پڑھی جا رہی ہے، پہلی جو را ہے پر پڑھی جا رہی ہے، اس کو رول کیا ہے؟ را پر زبر ہے اس لیے پر پڑھیں گے۔ اچھا دوسری جو را ہے یہ کیوں پر پڑھی جا رہی ہے؟ اب نہ اس پہ زبر ہے، نہ اس سے پہلے جو ہے وہ زبر آ رہی ہے، نہ اس پہ پیش ہے، نہ اس پہ تنوین والی زبر ہے، نہ تنوین والی پیش ہے، اس کو پر پڑھنے کی کیا صورت؟ سر میں بتاؤں، جی بتائیے۔ یہ الف خالی ہے نا، اس پہ کوئی علامت نہیں ہے، تو اس پہ جو ہے نا ہم نے تیسرا جو حرف ہے اس کے مطابق ہم نے وہ دینی ہے علامت، تو یہاں پہ زبر آ گئی اس لیے اس کو پر پڑھ رہے ہیں۔ ہم نے تو علامت دی نہیں، رب ارحمہما میں تو علامت دی نہیں، نہ ارحمہما یا اور الف ارحمہما یا ارحمہما نہیں کیا۔ الف پہ تو حرکت دی نہیں، چلے میں بتا دیتا ہوں، یہ قانون آپ نے پڑھا نہیں، میں ویسے تجسس پیدا کرنے کے لیے آپ کے توجہ چاہنے کے لیے بتایا یوں کی ہے،
रब्बिरहमहुमा, रब्बिरहमहुमा में असल में उसूल नया है, रूल नया है। वो रूल क्या है कि रा साकिन से पहले जेर असली दूसरे कलीमे में हो तो रा पुर पड़ी जाएगी। रा साकिन से पहले जेर असली दूसरे कलीमे में होगी तो रा पुर पड़ी जाएगी। और उसकी एग्जांपल लिखी हुई है रब्बिरहमहुमा रब्बिरजिऊना, रब्बिरजिऊना। और इसकी जो तीसरी एग्जांपल लिखी हुई है आमिर ताबू, जी यहाँ तक ये उसूल था कि रा साकिन से पहले जेर असली दूसरे कलमे में हो तो रा पुर पड़ी जाए। अब एक और सूरत आ गई, कुल्लु फिरकिन, कुल्लु फिरकिन, ये रा पुर है या बारीक? जी ये रा जो है वो पुर है। ये रा क्यों पुर है? रा साकिन से पहले अगर हरूफ, रा साकिन के बाद हरूफ मुस्तालिया आ रहा हो तो रा पुर पड़ी जाती है। रॉ साकिन के बाद अगर हरूफ मुस्तालिया आ रहा हो तो भी रॉ पुर पड़ा जाएगा, यही बता रहे हैं आप? रा साकिन के बाद हरूफ मुस्तालिया आ रहा है तो भी रॉ जो है वो पुर पड़ेंगे। जी। इसकी एग्जांपल ये सारी आगे तक बयान हुई है। मेरो स्वादिन, मेरो स्वादिन, ये फी क़िरतासिन, ये सारी इसकी एग्जांपल है। अब रा साकिन की बारीक पढ़ने की सूरत है। वन नहारी, रा के नीचे जेर आ गया बारीक। रिजालुन, रा के नीचे जेर इसलिए बारीक। अमरिन, रा के नीचे तनवीन बसूरत जेर है बारीक। फस्बिर, रा साकिन से पहले जेर है लिहाजा रा बारीक है। कुम फ़अंज़िर, ये भी उसी के एग्जांपल है कि रा साकिन से पहले जेर है। अच्छा, खैरुन और नज़ीरुन, अगर इनको इस अंदाज से पढ़ेंगे यानी वक्फ किए बगैर, यानी खैरुन पढ़ेंगे तो रा पुर है, नज़ीरुन पढ़ेंगे तो रा पुर है। लेकिन जब हम यहाँ पर पढ़ेंगे खैर तो रा बारीक हो जाएगी। इसका रूल है। वो रूल क्या है कि रा साकिन से पहले याय साकिना हो, रा साकिन से पहले याय साकिना हो तो रा बारीक पड़ी जाती है। उम्मीद है आपने इसको ऐसा अंदाज से समझ लिया होगा। अगर फिर भी कुछ क्वेश्चन है तो आप कर लीजिए। मुश्किल है थोड़ा सा, लेकिन ये कि इसकी हम प्रैक्टिस करेंगे और इंशाल्लाह कुछ अगली क्लास में भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी तो याद हो जाएंगे उसको। वो आसान है, आसान है। चंद चीज़ें मुश्किल हैं। वो क्या है? रा साकिन के बाद हरूफ मुस्तालिया वाला भूल सकता है आपको, और रा साकिन से पहले जेर असली दूसरे कलीमे, ये बात भूल सकती है। और तीसरी चीज़ ये याय साकिना वाला भूलेगा। बाकी टोटल आसान है, वेरी इजी। इंशाल्लाह तकरार करना पड़ेगा। कल की क्लास में आप तकरार कर लें। तकरार करने का अंदाज ये रखिए कि तकरीबन 5 मिनट या तीन तीन आप वर्ड्स ले लें। एक स्टूडेंट 3 वर्ड्स सिर्फ बयान करे और उसकी जुमला सारे कवायद बयान कर दे, ताकि पिछली रिवीजन भी होती रही है ना कि आगे पढ़ते रहे और पीछे भूल जाए। जैसे कल तो एग्जांपल के तौर पर हमारी मौलाना साहब, हमारी क्लास जी अब मंडे को होगी इंशाल्लाह। जी जब भी मतलब इस पे करें। वैसे आपस में भी इसका तकरार कर सकते हैं, घर में आपस में किसी के साथ भी इसका तकरार कर सकते हैं। तकरार करने को अंदाज ये रखिए, जैसे खौफ, खार हरूफ मुसालिया से है, हमेशा पूर पढ़ा जाएगा। इस काफ के ऊपर जबर आई है, जब का जबर को कैसे पढ़ते हैं? पहले यूं बयान करेंगे कि जबर जेर पेश को हरकत कहते हैं, हरकत को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ते हैं। अब जबर को कैसे पढ़ते हैं? जबर को मुंह खोल के पढ़ते हैं। अलिफ का उसूल बयान करेंगे कि अलिफ से पहले अगर हरूफ मुस्तालिया आ जाए, अलिफ से पहले अगर हरूफ मुस्तालिया आ जाए या कोई पूरा हर्फ आ जाए तो अलिफ जो है वो पुर पढ़ा जाता है। और लाम का मखरज बयान करेंगे, अलिफ का मखरज बयान करेंगे यूं। इसी तरह स्वाद हरूफ मुस्तालिया से है, पुर पढ़ा जाएगा। स्वाद का मखरज बयान करेंगे, स्वाद किन हरूफ से है ये बयान करेंगे। और रा पर जबर है, जबर को कैसे पढ़ते हैं, जबर जेर पेश को क्या कहते हैं, और रा यहाँ पर पुर है या बारीक, और पुर है तो उसकी वजह क्या है। और यहाँ पर जो अलिफ आ रहा है ये पुर है या बारीक, अगर पुर है तो उसकी वजह क्या है। उसके बाद त्वा, त्वा का मखरज बयान करेंगे, त्वा किन हरूफ से है ये बयान करेंगे। उसके बाद और त्वा पे जो हरकत आ रही है, हरकत का उसूल बयान करेंगे, हरकत को पढ़ने का तरीका बयान करेंगे, और बिलखुसूस जबर है तो जबर को पढ़ने का तरीका बयान करेंगे। उसके बाद इस त्वा को कैसे पढ़ा जाएगा वो बयान करेंगे। यूं अगर एक एक हर्फ पर आप
سارے اصول جو ہے وہ اپلائی کرتے رہیں گے جو اس سے پہلے پڑھے گئے ہیں، ان کا تکرار کریں گے تو اصول یاد رہیں گے، ورنہ نارمل تھیوری پڑھنے سے تو بھول جاتی ہے نا جب اس کو پریکٹیکل میں آ کر بیان کیا جائے۔ مولانا صاحب، یہ جو ہمارا چیپٹر ہے اس کا نام ہے تفہیم اور ترقیق، اس کا مطلب بتا سکیں گے؟ جی، ترقیق جو ہے وہ تفہیم اور ترقیق یعنی باریک اور پر، رقیق القلب، آپ نے سنا رقیق القلب یعنی نرم دل والا، تو وہاں سے ترقیق باریک۔ اگر 2-3 منٹ اور دیں تو اس سے پہلے جو لیسن ہوا تھا اس کو ایک نظر دیکھ لیں، کون سا والا؟ لیسن نمبر 15۔ جی جی، لیسن نمبر 15 میں آپ نے میم ساکنہ کے 3 کیسز پڑھے تھے، ادغام شفوی، اخفاء شفوی، اظہار شفوی۔ لیکن کیونکہ ہم قاعدہ پڑھ رہے ہیں تو سارے اصول بیان کریں گے، تو اب آپ پریکٹس جب بھی کریں گے تو یوں کریں گے، کلاس میں آئیں، یہاں آ کر مشق کریں نا، تاکہ آگے آگے بھاگتے رہیں گے تو پھر کافی سارا کچھ نا ذہن سے نکل جائے گا۔ یہاں مشق کرنے کی کیا صورت ہے؟ تم مظلمون میں نون ساکن کا قاعدہ بیان کریں گے، تا کا مخرج بیان کریں گے، میم اور میم کے بعد میم ساکن کے بعد دوسرا میم آنے کا قاعدہ بیان کریں گے، اور اس کے ساتھ پھر میم کا مخرج بیان کریں گے، اور حرکات کے وہ بیان کریں گے، میم مشدد کا اصول بیان کریں گے، ضا حروف مستعلیہ سے ہے، ضا کا مخرج بیان کریں گے، لام کا مخرج بیان کریں گے، زیر کو پڑھنے کی صورت بیان کریں گے کہ آواز نیچے گرا کر پڑھا جاتا ہے۔ یہ اس انداز سے اس پہ پورا کلام کریں، 3 لیٹرز پہ یہ کلام کریں، اور پہلے سے یہ کلام تیار کر کے لائیں اور پھر بیان کریں۔ انشاءاللہ پورا قاعدہ اس سے پہلے جو ہم نے پڑھ لیا نا وہ سارا آپ کو یاد رہے گا۔ جی، ہمارے پاس 3-4 چھٹیاں بھی ہیں، انشاءاللہ آپ پرانی ویڈیوز دیکھ کر جو ہے وہ ساری پریکٹس بھی کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ پریکٹس سے ہی ہمیں یہ ساری چیزیں یاد ہوں گی۔ جی، پریکٹس سے یاد ہوں گی، اگر پریکٹس چھوڑ دی تو یوں سمجھیں کہ کلاس اینڈ اور نالج بھی اینڈ۔ بالکل صحیح۔ جی ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر۔ چلیں جی، آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ۔ آپ سے میری ریکویسٹ ہے کہ ہماری جو ترجمہ قرآن کی فرائیڈے کو کلاس ہے اس میں اب اپنی آپ حاضری جو ہے اس کو لازمی کریں، اور کیونکہ ہم نے ساتھ کچھ اور سلسلے جو ہیں اس میں وہ بھی شروع کیے ہیں جو آپ کو کافی انفارمیشن پرووائڈ کر رہے ہیں، اور ویسے بھی ہم نے جیسے کل کی کلاس میں ڈسکس کیا تھا کہ یہ جو ترجمہ ہے اور قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنا یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ قرآن پاک ہی ہدایت کی کتاب ہے، اور جب تک ہم سمجھ کر نہیں پڑھیں گے تو ہم اس سے ہدایت نہیں حاصل کر سکتے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ الحمدللہ ہمارے اس چینل کے اوپر ایک آسان قرآن کورس جو ہے وہ کروایا جا رہا ہے، لائیو زوم کلاسز بھی ہوتی ہیں، اور آپ کو گرامر جو ہے آسان گرامر کورس ساتھ ساتھ وہ بھی کرایا جا رہا ہے۔ میں نے ایک الگ سے پلے لسٹ جو ہے جو سمپل صرف درس قرآن کی ہے وہ بھی بنا دی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا الفاظ کا جو ترجمہ ہے مصباح القرآن سے رنگوں کے ساتھ، اس کی بھی ایک الگ سے پلے لسٹ میں نے بنا دی ہے، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ڈفرینٹ آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق آپ اس چینل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور گاہے بگاہے میں مختلف انفارمیشنس کے اوپر بھی ویڈیوز جو ہیں وہ میں ڈالتا رہتا ہوں۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں، تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے، کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کر لیں گے، جس طرح سے مسلمانوں نے 1000 سال پوری دنیا کے اوپر حکومت کی۔ اور آج جو حالت ہے مسلمانوں کی اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی اللہ کی اس کتاب سے وہ اس کتاب سے وہ فائدہ ہی نہیں حاصل کر لے جو اس کتاب سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ کتاب ہدایت کے لیے آئی تھی۔ آج بدقسمتی یہ ہے کہ اللہ کی کتاب کے ساتھ ہم صرف کیا کر رہے ہیں، ہم کسی کو مرنے والے کی تکلیف کو آسان کر رہے ہیں، بیمار کو شفا دے رہے ہیں، کوئی بیٹی گھر سے رخصت ہو رہی ہے تو اس کو اس کے نیچے سے گزار رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم کوئی ایصال ثواب کے لیے اس کو پڑھ رہا ہے، کہیں پر کوئی اس کو برکت کے لیے پڑھ رہا ہے، لیکن ہدایت کے لیے بہت ہی کم جو ہے وہ تھا۔ خیر یہ بات تو میں آج سے آپ کو تقریباً 20-25 سال پہلے کی بتا رہا ہوں، لیکن آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔